إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین گزشتہ درس میں ہم نے کتاب السنہ کا سب سے پہلا باب باب شرح السنہ اس کی دو حدیثیں ہم نے پڑھی تھیں جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اسی طریقے سے معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں نے جو حدیث بیان کی وہ تقریباً ایک ہی معنی کی حدیث ہے۔ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا افترقت الیہود علی احدى او ثنتین و سبعین فرقہ، کہ یہود 71 یا 72 فرقوں میں بٹ گئے، نصارہ 71 یا 72 فرقوں میں بٹ گئے، اور میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی۔ دوسری حدیث بھی معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی قسم کی ہے، اس میں الفاظ یہ ہیں کہ تم سے پہلے کے لوگ 72 فرقوں میں بٹ گئے تھے اور میری یہ ملت، میری یہ امت 73 فرقوں میں بٹے گی، 72 جہنم میں ہوں گے، ایک جنت میں جائے گا، وہی الجماعہ، اور یہ الجماعہ ہے۔ اور اسی حدیث میں یہ زیادتی بھی ہے کہ میری امت میں کچھ ایسی قومیں آئیں گی، کچھ ایسے لوگ بھی آئیں گے کہ جن لوگوں کے زندگیوں میں، جن لوگوں کے اعمال میں بدعتیں اسی طرح سرایت کر جائیں گی جس طریقے سے کسی دیوانے کتے کے کاٹنے کا اثر کاٹے ہوئے انسان کے اندر داخل ہو جاتا ہے، اس کی ہر رگ میں، اس کے ہر جوڑ میں سرایت کر جاتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے بدعتیں، نفسانی خواہشات، اپنے خواہشات کی پیروی، یہ میری امت کی کچھ جماعتوں میں ویسے ہی سرایت کر جائے گی، ویسے ہی اس کو وہ کرنے لگیں گے۔ اس کے تعلق سے کچھ باتیں ہوئی تھیں۔ اب اس حدیث میں جو اور باتیں بیان کی گئی ہیں اس میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ اے امت مسلمہ 73 فرقوں میں بٹے گی۔ یہ 73 فرقے کون سے ہیں، ان کے نام کیا ہیں، یہ کون سے فرقے ہوں گے؟ اس کے تعلق سے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں انہ لم یکن من طریقۃ السلف الجزم بتعین هذه الفرق وان عینوا اصولها كقولهم اصول البدع اربع المرجئۃ والقدریۃ والجہمیۃ والشیعہ او ما الى ذلك من جمل السلف فهم قد يعينون اصول البدع اما انهم اشتغلوا بتسميه الفرق المخالفه للسلف وهم 72 فرقه فان هذا الاشتغال لم يقع من احد من السلف وانما اشتغل به بعض المتاخرين۔ کہتے ہیں کہ یہ جو 72 فرقے ہیں ان فرقوں کے تعلق سے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ سلف صالحین کا طریقہ نہیں رہا کہ ان لوگوں نے 72 فرقوں کے تعلق سے کہا کہ یہ ایک فرقہ یہ ہے، دوسرا فرقہ یہ ہے، تیسرا فرقہ یہ ہے، چوتھا فرقہ یہ ہے، نام لے کر کے فرقوں کے تعلق سے ایسی کوئی تعین کی ہو، سلف صالحین سے ایسے اقوال نہیں ملتے۔ ہاں سلف صالحین نے جو بدعات کی اصل ہیں، جہاں سے بدعتیں شروع ہوئیں، اس کی تعین تو کر دیتے ہیں، جیسے کہتے ہیں کہ بدعتوں کی بنیاد چار فرقوں پہ ہے۔ ایک مرجیہ پہ ہے جن کا ماننا یہ ہے کہ ہم ایک مرتبہ کلمہ توحید اگر پڑھ لیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ اگر کہہ لیں، تو اس کے بعد اعمال سے اس کلمے کا کوئی سروکار نہیں رہتا، عمل کرو نہ کرو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جبکہ اہل السنہ والجماعہ یہ کہتے ہیں کہ اعمال کا تعلق ایمان سے ہے،
اعمال سے ایمان بڑھتا ہے، نیک اعمال سے ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور برے اعمال سے ایمان گھٹتا ہے، کمزور ہوتا ہے۔ مرجیہ کہتے ہیں کہ اعمال کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لو تو تمہارا ایمان، ابو بکر کا ایمان، جبریل کا ایمان، سب برابر ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور فرقہ قدریہ جو تقدیر کا انکار کرنے والے تھے، کہتے تھے کہ اللہ کو جب تک کوئی کام ہو نہیں جاتا پتہ نہیں چلتا، ہونے کے بعد اللہ کو اس کام کا پتہ چلتا ہے۔ جن لوگوں نے تقدیر کا انکار کیا، یہ بھی ایک فرقہ ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک اور فرقہ جہمیہ، جن کا ماننا یہ تھا کہ اللہ کے نام، اللہ کی صفات کچھ نہیں ہوتی، اللہ کے ناموں کا انکار کیا، اللہ کی صفات کا انکار کیا، یہ مان کر کے کہ اگر ہم اللہ کے نام مانتے ہیں تو گویا اللہ کو ہم نے مخلوق کے برابر قرار دے دیا۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ اللہ سنتا ہے تو مخلوق بھی سنتی ہے، اللہ دیکھتا ہے مخلوق بھی دیکھتی ہے، تو اس سے کیا ہوگا، ہم اللہ کے برابر گویا مخلوق کو، مخلوق کو اللہ کے برابر گویا ہم کہہ رہے ہیں، تو راستہ نجات کا یہ ہے کہ سب کا انکار کر دو۔ جبکہ اہل السنہ والجماعہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ سنتا ضرور ہے، لیکن جیسے اللہ کے سننے کے لائق ہے ویسے اللہ سنتا ہے، مخلوق جیسے نہیں سنتا۔ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں ہے، اس جیسا کوئی مشابہ نہیں ہے، یہ اہل السنہ والجماعہ کا ماننا ہے۔ اور اللہ تعالی دیکھتا ہے جیسے اللہ کے ذات کے شایع نشان ہے، مخلوقوں کی طرح نہیں، لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی اور ذات نہیں ہے۔ تو یہ ایک فرقہ ہے جنہوں نے اللہ کے اسماء و صفات کا انکار کیا۔ اور اسی طریقے سے الشیعہ، جنہوں نے اسلام دشمنی کی، اہل بیت سے محبت کے جھوٹے دعوے کیے، صحابہ کو قتل کیا، جنہوں نے قرآن مجید میں کافی تحریفات کی، ابو بکر و عمر کا انکار کیا، ابو بکر و عمر کو کافر قرار دیا، صحابہ کو کافر قرار دیا، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگایا فحاشی کا، زنا کا، نعوذ باللہ، یہ وہ شیعہ ہیں، یہ وہ شیعہ ہیں۔ تو یہ چار فرقے تمام گمراہیوں کی اصل ہیں، تمام گمراہیوں کی اصل یہی چار فرقے ہیں، مرجیہ، قدریہ، جہمیہ اور شیعہ۔ اسی سے اور فرقے پھوٹے ہیں، اسی سے اور فرقے بڑے ہیں، انہی سے جا کر کے 72-73 فرقے بنتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ان فرقوں کے ناموں کی تعین کی کوشش کرنا یہ سلف صالحین کا عمل نہیں رہا، بعد کے بعض علماء نے ان فرقوں کی تعین کی کوشش کی ہے، کہتے ہیں کہ مرجیہ میں اتنے فرقے بنے، خوارج میں اتنے فرقے بنے، قدریہ میں اتنے فرقے بنے، مختلف اقوال ہمیں ملتے ضرور ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ فرقوں کی تعین نہ کی جائے، بلکہ اس قاعدے کو لے کے چلیں کہ حلال و حرام میں اختلاف کی وجہ سے فرقے نہیں بنتے ہیں۔ عقیدے میں اگر اختلاف ہو، عقیدے میں اگر اختلاف ہو، وہاں جا کر کے فرقے بنتے ہیں، وہاں جا کر کے جماعتیں پھوٹتی ہیں، اسلام میں دراڑ پیدا ہوتی ہے۔ تو جتنے 72 فرقے جس کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمام کے تمام جہنم کی وعید کے تحت ہیں، یہ عقیدے کی بنیاد پر اہل السنہ والجماعہ سے اختلاف رکھنے والے فرقے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا کہ یہود و نصارہ 72 فرقوں میں بٹ گئے، میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ 72, 71, 73 یہ گنتی، بلکہ مراد یہ ہے کہ فرقے بہت بنیں گے، اختلافات بہت ہوں گے، اختلافات بہت زیادہ ہوں گے، جیسے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا مَن يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، تم میں سے جو شخص میرے بعد زندگی پائے گا وہ بہت سا اختلاف پائے گا، بہت سے اختلافات وہ دیکھے گا۔ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ، تو تم میری سنت کو اور خلفاء راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھامے رہو، ان اختلافات سے بچے رہو گے، اختلافات سے بچے رہو گے۔ تو یہ ایک بات تھی جو میں نے آپ کے سامنے سب سے پہلے ذکر کرنا چاہی، کہ یہاں پر 73 سے مراد باقاعدہ فرقوں کی تعین کرنے کے بجائے اصول بدع جو ہیں ان کا ذکر کیا جا سکتا ہے، جیسے میں نے کہا جہمیہ ہیں، قدریہ ہیں، مرجیہ ہیں اور شیعہ ہیں، اور خوارج کو بعض میں داخل کیا، خوارج ہیں، یہ اصل ہیں، یہ بنیادی اختلافات ہیں جو اسلام میں ابتدان پیدا ہوئے تھے۔ اب اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات بیان کی وہ یہ ہے کہ واحدۃ فی الجنہ وہی الجماعۃ، واحدۃ فی الجنہ، ایک فرقہ جنت میں جائے گا، ایک فرقہ جہنم کی وعید سے محفوظ رہے گا، وہ کون ہے؟ الجماعۃ،
الجماعہ. دیکھیے الجماعہ اور بعض روایات کے مطابق ما کان علیہ اليوم اصحابی، جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں، ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ کہا، اور ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، میری امت کا ایک گروہ ایک جماعت ہمیشہ حق پر جمی رہے گی، جو ان کی مخالفتیں کر لے مخالفتیں نقصان نہیں پہنچائیں گی، جو ان کے خلاف مکر کر لے مکر ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا، جب تک کہ قیامت نہ آ جائے وہ حق پر جمے رہیں گے، وہ لوگ حق پہ جمے رہیں گے. تو ایک حدیث میں یہ بھی ذکر آتا ہے، ایک حدیث میں اس بات کا بھی ذکر آتا ہے. تو یہ کون لوگ ہیں جو جہنم کی وعید سے محفوظ ہیں؟ تو اللہ کے نبی نے کہا الجماعہ الذین هم علی ما کان علیہ الیوم انا و اصحابی، جس پر آج اور میرے صحابہ جس بات پر ہیں اس پر ہیں. اسی کو علماء اکرام نے اہل السنہ والجماعہ کہا ہے، اہل السنہ والجماعہ، یعنی جو لوگ سنت پر ہیں، سنت کی پیروی پر لگے ہیں، اللہ کے نبی کے طریقے کو، صحابہ کرام کے طریقے کو، تابعین کے طریقے کو اپنائے ہوئے ہیں، خلفائے راشدین کے منہج کو اپنائے ہوئے ہیں، وہ لوگ ہیں. والجماعہ یہ وہ لوگ ہیں جو ایک امام پر جمع ہو جاتے ہیں، بغاوتیں جن کی فطرت میں نہیں ہوتی، بغاوتیں جن کی عادت نہیں ہوتی، خروج جو نہیں کرتے، اس پہ بغاوت کیا، اس پہ بغاوت کیا، اس کے خلاف بات کی، اس کے خلاف بات کی، نہیں، بلکہ اہل سنہ والجماعہ وہ لوگ ہیں جو اجتماعیت کو لازم پکڑے ہوئے رہتے ہیں، جو حق پہ جمے ہوئے رہتے ہیں، یہ اہل سنہ والجماعہ ہیں، اہل سنہ والجماعہ ہیں. اور اسی کو اہل الحدیث بھی کہا جاتا ہے، اصحاب الحدیث بھی کہا جاتا ہے، حدیث کے ماننے والے. قرآن کو سب تسلیم کرتے ہی ہیں، قرآن کی تفسیر حدیث ہے، قرآن کی تفسیر حدیث ہے. کچھ لوگ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے قرآن کو مانا، حدیث کا انکار کیا، کچھ لوگ ایسے پیدا ہوئے اصحاب الآراء اہل الآراء، جن لوگوں نے حدیث کے مقابلے اپنی رائے کو، اپنی فکر کو، اپنی سوچ کو ترجیح دی، حدیث کے مقابلے اسے زیادہ بہتر قرار دیا، تو ان کے مقابلے سلف صالحین نے اپنے آپ کو اہل الحدیث کہا، اہل الحدیث کہا، یعنی ان لوگوں کے نزدیک قرآن و حدیث سب سے مقدم ہے، ان کی اپنی رائے، ان کی اپنی عقل، ان کی اپنی سوچ، ان کا اپنا اجتہاد سب مؤخر ہیں، سب قرآن و حدیث کے بعد ہیں. قرآن حدیث کے خلاف جو بھی رائے جائے، جو بھی فکر جائے، جو بھی سوچ جائے، وہ تمام کی تمام مرجوع ہیں، مردود ہیں، قرآن و حدیث مقدم ہے. تو ان لوگوں نے جو مذہب، جو طریقہ اپنایا، وہ صحابہ کرام کا طریقہ تھا، جو صحابہ کرام کا طریقہ تھا. اسی لیے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ لو کان الدین بالرأی لکان مسح اسفل الخف اولا من اعلاه، کہ اگر دین کی بنیاد صرف عقل پر اگر ہوتی، تو جب آپ موزے پہنتے ہیں، ساکس پہنتے ہیں، تو جیسے ہی آپ نے ساکس پہنا، ساکس پہ جب آپ مساح کرتے ہیں، تو مساح قدم کے اوپری حصے پہ کرتے، نچلے تلوے والے حصے پہ نہیں کرتے. اگر دین کی بنیاد عقل پر ہوتی، عقل یہ کہتی ہے کہ نیچے مسا کرنا چاہیے تاکہ گندگی چلنے سے نیچے لگتی ہے، یہاں پہ مسا کرنا چاہیے، لیکن اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا، مسا اوپر کیا جاتا ہے، قدم کے اوپری حصے پر مسا کیا جاتا ہے. علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اگر دین عقل کی بنیاد پر کھڑا ہوتا، تو مسا بجائے اوپر حصے کے ساکس کے نچلے حصے پہ کیا جاتا. تو اس لیے پتا چلا کہ دین پورا عقل کی بنیاد پہ نہیں ٹھہرتا ہے، دین پر عقل کی بنیاد پہ نہیں ٹھہرتا، بلکہ دین اتباع کا نام ہے، اللہ کی کتاب، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان، اور ان دونوں پر عمل، صحابہ کرام کے عمل کے مطابق، صحابہ کرام کی سمجھ کے مطابق، یہ ہے اصل دین، یہ ہے اہل السنہ والجماعہ، یہ ہے اہل السنہ والجماعہ. یہ وہ لوگ ہیں جو ان 72 فرقوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پائیں گے. یہ وہ ہیں جن کو پچھلے زمانے میں اہل الحدیث کہا گیا، اصحاب الحدیث کہا گیا. جیسے عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ یہ کہتے ہیں کہ جس حدیث میں یہ آتا ہے کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر جمع رہے گا، جب تک کہ قیامت نہ آ جائے وہ حق پر جمے رہیں گے، غالب رہیں گے، کہتے ہیں ہم عندی اصحاب الحدیث، یہ میرے نزدیک حدیث والے ہیں، اہل حدیث ہیں. جو یہ فرقہ ہوگا جو نجات پائے گا، جس پر اللہ تعالیٰ کی مدد کا ہاتھ ہمیشہ رہے گا. یزید ابن ہارون ایک اور محدث ہیں، وہ کہتے ہیں ان لم یکونوا اصحاب الحدیث فلا ادری من ہم،
ان لم يكونوا اصحاب الحديث فلا ادري من هم، اگر یہ لوگ جو حق پہ جمع رہنے والے ہیں اگر یہ حدیث والے نہیں ہیں، محدثین نہیں ہیں، علم والے نہیں ہیں، اہل حدیث نہیں ہیں، تو مجھے نہیں پتا کون اور ہوگا، مجھے نہیں پتا اور کون ہو سکتا ہے. علی بن مدینی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے اس حدیث کو پڑھ کر کے، ہم اہل الحدیث، اس حدیث میں جن لوگوں کا تذکرہ ہے، جو طائف منصورہ ہے، یہ اہل حدیث ہیں. والذین یتعاہدون مذاہب الرسول ویذبون العلم، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی کے مذہب کو اپناتے ہیں، اسی پہ جمے رہتے ہیں، علم کی طرف سے دفاع کرتے ہیں، اور کہتے ہیں لولاہم، اگر یہ لوگ نہ ہوتے، لم تجد عند المعتزلة والرافضة والجهمية والارجاء والرأي شيئا من السنن، اگر یہ محدثین نہ ہوتے، اگر یہ اہل حدیث نہ ہوتے، تو نہ معتزلہ کے پاس، نہ رافضہ کے پاس، نہ جہمیہ کے پاس، نہ مرجیہ کے پاس، نہ اہل الرائے کے پاس، ان لوگوں کے پاس تمہیں کوئی سنت نہ ملتی، تمہیں کوئی سنت نہ ملتی. یہ لوگ اپنے اپنے منمانیوں پر عمل کرتے، یہ اپنی اپنی رائے کو لے کر کے چلتے، یہ اپنی اپنی عقل کو لے کر کے چلتے. محدثین وہ ہیں جو اللہ کے نبی کی بات کو لے کر کے چلتے ہیں، صحابہ کے منہج کو لے کر کے چلتے ہیں. امام احمد رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ اس حدیث کا معنی کیا ہے، تو کہنے لگے ان لم تکن هذه الطائفة المنصورة اصحاب الحديث فلا ادري من هم، اگر یہ طائفہ منصورہ اصحاب الحدیث نہیں ہے، اہل الحدیث نہیں ہے، تو مجھے نہیں پتا کہ اور کون ہوں گے. امام حاکم کہتے ہیں احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کی تفسیر میں بڑی اچھی بات کہی ہے، جو اس بات کو واضح کرتی ہے کہ وہ طائفہ منصورہ جو قیامت تک ہر قسم کی ناکامی سے محفوظ رہے گا وہ اہل الحدیث ہیں، وہ حدیث پر چلنے والے، اثر پر چلنے والے، صحابہ تابعین تبع تابعین کے طریقے کو اپنانے والے، ان کے سامنے کسی کی رائے کو، اپنے ماں باپ کے طریقے کو، کسی کو ترجیح نہ دینے والے، یہی لوگ ہیں جو جہنم کی وعید سے محفوظ رہیں گے، جن کی اللہ تعالی مدد کرے گا. اور کہتے ہیں وَمَنْ أَحَقُّ بِهَذَا التَّأْوِيلِ مِنْ قَوْمٍ سَلَكُوا مَحَجَّةَ الصَّالِحِينَ وَاتَّبَعُوا آثَارَ السَّلَفِ مِنَ الْمَاضِينَ وَدَمَغُوا أَهْلَ الْبِدْعِ وَالْمُخَالِفِينَ بِسُنَنِ رَسُولِ اللَّهِ. کہتے ہیں کہ یہ جو معنی احمد ابن حنبل نے پیش کیا ہے، اس معنی کے حقدار اگر یہ لوگ نہیں ہیں اہل الحدیث، اگر یہ لوگ نہیں ہیں جنہوں نے اللہ کے نبی کے طریقے کو اپنایا، صالحین کی حجتوں کو لیا، اور آثار سلف کو جنہوں نے صحیح معنوں میں پیروی کے لیے اختیار کیا، اور ہمیشہ بدعتیوں اور سلف صالحین کے طریقے کی مخالفت کرنے والوں کا رد کیا، یہی لوگ تو ہیں، اگر یہ نہ ہو تو کوئی اور نہیں ہوگا. ابو جعفر احمد بن سنان کہتے ہیں ہم اہل العلم و اصحاب الاثر، اس حدیث میں طائفہ منصورہ سے مراد، ناجی فرقے سے مراد، 72 فرقوں سے ہٹ کر کے محفوظ فرقے سے مراد کون لوگ ہیں؟ اہل علم ہیں، اصحاب الاثار ہیں، اللہ کے نبی اور صحابہ کے آثار کی پیروی کرنے والے لوگ مراد ہیں. اور امام بخاری کہتے ہیں اس حدیث کی تفسیر میں ہم اہل الحدیث، یہ اہل حدیث ہیں. اور قوام السنہ اصبہانی کہتے ہیں ذکر اہل الحدیث، ذکر الحدیث وانہم الفرقۃ الظاہر الحق لان تقوم الساعہ، کہ اس سے مراد محدثین ہیں، حدیث پر عمل کرنے والے ہیں، جو ہمیشہ ہمیشہ جب تک قیامت نہ جائے حق پر جمع رہیں گے. تو الحمدللہ، الحمدللہ اہل الحدیث جو آج بھی اہل حدیث کے نام سے مشہور ہیں، کہیں سلفیوں کے نام سے جانے جاتے ہیں، کہیں مجاہدین کے نام سے جانے جاتے ہیں، کہیں انصار و سنہ کے نام سے جانے جاتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انشاءاللہ یہ فرقہ جہنم کی وعید سے محفوظ رہے گا. شرط یہ ہے کہ ان کا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہو، سلف کے عقیدے کے مطابق ہو، ان کے اخلاق صحابہ کے اخلاق کے مشابہ ہوں، ان کے عادات و اطوار صحابہ کے عادات و اطوار جیسے ہوں، ان کے معاملات صحابہ کے معاملات جیسے ہوں، ان کی عبادات صحابہ کی عبادات جیسی ہوں، تبھی جا کر کے حقیقی معنوں میں اہل حدیث کہلائیں گے. ورنہ زبانی طور پر اہل حدیث ہونے کا دعویٰ کر لینا، لیکن عملی طور پر مختلف کاموں میں محدثین کے راستے سے اپنے آپ کو ہٹا لینا، عقیدے میں مضبوط ہو جانا، عبادات میں کسی حد تک سنتوں کی پیروی کر لینا، معاملات میں، اخلاق میں ان کے اخلاق اور ان کے معاملات کے خلاف جانا، حرام اور حلال کی تمیز نہ کرنا، یہ تمام چیزیں اگر
دعویٰ کرنے والے اہل حدیثوں کے اندر آ جائیں تو دعوے بیکار ہیں، دعووں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، دعووں سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. حقیقی معنوں میں اہل حدیث وہ ہوتے ہیں جن کی زبان سلفی ہوتی ہے، جن کی زبان اہل حدیث زبان ہوتی ہے، زبان کے پکے ہوتے ہیں، معاملات میں پکے ہوتے ہیں، اپنی زبان کے سچے ہوتے ہیں، معاملات میں بہتر معاملہ کرنے والے ہوتے ہیں، مزاج کے نرم ہوتے ہیں، اپنوں کے ساتھ بہتر سلوک کرتے ہیں، اپنوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، دوسروں کے خلاف حسد بغاوت نہیں رکھتے ہیں، بغاوت نہیں کرتے ہیں، صحابہ سے حد درجہ محبت کرتے ہیں، سنت کی پیروی کو ہمیشہ اپنا طریقہ بنائے رکھتے ہیں، سنت کی کبھی مخالفت نہیں کرتے، اپنی رائے، اپنی عقل، باپ دادا کے طریقے کے مقابلے اللہ کے نبی کی سنتوں کو ہمیشہ اونچا رکھتے ہیں، یہ اہل حدیث ہوتے ہیں، یہ اہل حدیث ہوتے ہیں. انہی کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ فرقہ ان 72 فرقوں میں سے نہیں ہوگا، وہ 72 فرقوں میں سے نہیں ہوگا جو جہنم کی وعید کے تحت ہیں، یہ وہ فرقہ ہوگا جن کی اللہ تعالی جہنم کی وعید سے حفاظت کرے گا. اور امید ہے کہ یہ لوگ اگر اپنی توحید میں پکے ہوں گے تو بلا حساب بلا عذاب اللہ تعالیٰ ان کو ایسے ہی جنت میں داخل کر دیں گے، اگر وہ اس حدیث میں داخل ہوتے ہیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب کے بغیر عذاب کے جنت میں جائیں گے. تو اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ابو داؤد نے جو حدیث نقل کی ہے کہ یہود و نصارہ 72 فرقوں میں بٹے تھے، میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، اور اس اختلاف سے بچنے کا راستہ یہ ہے، اس اختلاف سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن و حدیث کو صحابہ کے طریقے کے مطابق لینے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں، قرآن و حدیث پر عمل ویسے ہی کریں جیسے صحابہ نے عمل کیا تھا، استدلال ویسے ہی ہو، حجت ویسے ہی لیں جیسے صحابہ نے حجتیں لی تھیں، اپنے طور پر سلف صالحین کے طریقے کو چھوڑ کر کے منمانی استدلال کرنا، اپنی عقل میں جیسے سمجھ میں آ جائے ویسے سمجھ لینا، یا حدیث کے ظاہری الفاظ کو دیکھ کر کے عربی جانتے ہوئے عربی زبان کے مطابق حدیث کو سمجھ کر کے اس کو لے لینا، اس کے مطابق عمل کر لینا، یہ نہ دیکھنا کہ صحابہ نے اس پہ عمل کیسے کیا تھا، تابعین نے اس پہ عمل کیسے کیا تھا، یہ تمام منہج سلف کے خلاف ہے، یہ تمام منہج سلف کے خلاف ہے. منہج سلف یہ ہے کہ آپ کوئی بھی فہم، کوئی بھی سمجھ، کوئی بھی دلیل آپ لیتے ہیں، ہو سکتا دلیل صحیح ہوگی، قرآن کی آیت ہوگی، صحیح بخاری کی حدیث ہوگی، لیکن کیا صحیح بخاری کی اس حدیث سے سلف صالحین نے وہی سمجھا جو آپ نے سمجھا ہے؟ کیا سلف صالحین نے اس حدیث پر ویسے ہی عمل کیا جیسے آپ نے عمل کیا ہے؟ یہ جب تک نہیں دیکھیں گے منہج نہیں ملے گا، یہ جب تک نہیں دیکھیں گے منہج صحیح طور پر نہیں پائیں گے. اسی کو منہج کہتے ہیں کہ آپ استدلال ویسے کریں جیسے صحابہ نے استدلال کیا، تابعین نے، تبع تابعین نے استدلال کیا تھا، آپ ویسے ہی عمل کریں جیسے ان لوگوں نے عمل کیا تھا. منہج تلقی وہی ہو، منہج استنباط وہی ہو، منہج عمل وہی ہو، عقائد میں بالکل صحابہ کے طریقے پر ہوں، دعوت دیں دوسروں کو تو اسی صحابہ کے طریقے پر دعوت دیں. آپ کسی حدیث پہ عمل کرتے ہوں گے، آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ یہ ایسے ہے، سلف صالحین کچھ اقوال اس پر ملتے ہوں گے، آپ نے کسی اور کو اس پہ عمل کرتا نہ دیکھا ہوگا، اس کا عمل اس کے مخالف ہو سکتا ہو، تو اس کی بنیاد پر اسے تعلق کاٹ لینا یہ سلف صالحین کا راستہ نہیں ہے، یہ منہج سلف نہیں ہے. تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو مکمل طور پر منہج سلف میں لے کے آئیں، اہل حدیث کے طریقے پر لے کے آئیں، تبھی جا کر کے ان 72 فرقوں سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے، 72 فرقوں سے اپنے آپ کو بچا پائیں گے. یہ آزمائش ہے، یہ آزمائش ہے، یہ علم ہے جو علم حاصل کرنے سے حاصل ہوتا ہے، سمجھ ہے جو سمجھنے سے حاصل ہوتی ہے، علماء کے سامنے بیٹھ کر علم حاصل کرنے سے حاصل ہوتی ہے، اپنی منمانیوں سے حاصل نہیں ہوتی، اپنے طور طریقوں سے حاصل نہیں ہوتی، باپ دادا کے رواج سے حاصل نہیں ہوتی. تو معزز حاضرین، یہ حدیث جو بڑی ہی اہم حدیث ہے، جو بڑی ہی اہم حدیث ہے، جس کے تعلق سے محدثین کرام نے اس کی شرح میں بڑی تفصیلی شرح لکھی ہے، بڑی تفصیلی شرح لکھی ہے. تو معزز حاضرین، یہ سب سے پہلی حدیث ہے، باب شرح السنہ، جو امام ابو داؤد نے سنت کی شرح کرتے ہوئے سب سے پہلے حدیث جو پیش کی ہے، یہی حدیث پیش کی ہے سنت کی شرح کرتے ہوئے، کہ اگر آپ کو سنت کی پابندی کرنی ہے، اگر آپ کو سنت پہ رہنا ہے، اہل سنہ والجماع بہن بننا ہے، اس میں آپ کو اپنے آپ کو باقی رکھنا ہے، تو یہ طریقہ آپ کو اپنانا ہوگا کہ آپ ان تمام اختلافات سے بچیں، تب جا کر کے آپ اپنے آپ کو بچا پائیں گے. تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آج میں نے آپ کے سامنے رکھنا مناسب سمجھی. انشاءاللہ تعالی اگلا جو باب آئے گا وہ اس تعلق سے ہے
کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے آپسی اختلافات سے روکا ہے، منع کیا ہے، آپسی اختلافات سے روکا ہے، یہ سبب بنتے ہیں اختلافات کا، سبب بنتے ہیں فرقوں کے بننے کا. اور اسی طریقے سے قرآن کریم میں جو متشابہ آیات ہوتی ہیں ان آیات کی اتباع کرنے سے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے کہ متشابہ آیتوں کے پیچھے نہ پڑو. اس کے تعلق سے جو حدیث پیش کی ہے انشاءاللہ ہم لوگ اگلے درس میں اس کو پڑھیں گے. آج جو ہوا اس کے تعلق سے کوئی سوال یا کوئی اشکال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. بتائیں دیکھیں شافعی دیکھیے مالکی شافعی حنفی حنبلی یہ چار مختلف مذاہب ہیں، فقہی مذاہب ہیں جس کو امت نے قبول کیا ہے، امت کے علماء نے اس کو قبول کیا ہے. اگر کوئی علم حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو اجازت ہے، وہ حنفی فقہ، شافعی فقہ، مالکی فقہ، حنبلی فقہ کو لے کر کے چل سکتا ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اگر اس کو حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی فقہ کے کسی مسئلے کے خلاف کوئی حدیث مل جائے تو اس کو حدیث قبول کرنا چاہیے. اپنے مسلک اور اپنے فقہی مذہب کی تائید اور اس کی اتباع کو چھوڑنا چاہیے، اس کو لے کر کے چلتے ہیں تو کوئی حرج کی بات انشاءاللہ تعالی نہیں ہے. ان چاروں سے ہٹ کر کے وہاں پر ایک اور مسلک ہے، اہل الحدیث کا مسلک، اہل الحدیث کا جو بھی میں نے ذکر کیا، یعنی جو لوگ قرآن و حدیث کو صحابہ، تابعین، تبع تابعین کے طریقے پر سمجھتے ہیں، کسی ایک امام سے جوڑتے نہیں ہیں، جیسے شافعی شافعی سے جڑتے ہیں، مالکی مالک سے جڑتے ہیں، حنبلی احمد بن حنبل سے جڑتے ہیں، حنفی ابو حنیفہ سے جڑتے ہیں، یہ کسی خاص امام سے جڑتے نہیں ہیں، سب کو لے کر کے چلتے ہیں، سب ان کے ہاں ائمہ ہیں، سب قابل احترام ہیں. شرط یہ ہے کہ قرآن و حدیث کے موافق اگر ہوں تب، اگر ان میں سے ایک بھی قرآن حدیث کے مخالف چلا جائے تو اس کے بعد کو چھوڑ کر قرآن حدیث کو لے کر کے چلتے ہیں. تو اس لحاظ سے مسالک دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، علماء اس پر علم حاصل کرتے ہیں. اس میں غلط یہ ہے کہ بندہ اس کی تقلید کرتے ہوئے حدیثوں کو چھوڑتے جائے، یہ غلط ہے. اگر کسی مذہب پہ رہتے ہوئے حدیثوں کو قبول کرتے جائیں، مذہب کو چھوڑتے جائیں، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کیونکہ ان چاروں ائمہ سے بات ثابت ہے کہ اگر کوئی بات میری حدیث کے خلاف ٹکرائے تو میری بات اٹھا کر کے دیوار پر پھینک دو، حدیث لے لو، چاروں نے یہ بات کہی ہے. تو اس لحاظ سے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، شرط یہ ہے کہ حدیث مقدم ہونی چاہیے. ہاں دیکھیے، جیسے صحابہ تابعین سمجھیں ویسے قرآن حدیث کو سمجھنا چاہیے. اس کے تعلق سے قرآن کی بہت سی آیتیں ہیں، بہت سی احادیث ہیں، جیسے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، سورہ بقرہ کی آیت ہے، اگر وہ ویسے ایمان لائے ہیں جیسے تم ایمان لائے ہو اے صحابہ. اور اسی طریقے سے سورہ توبہ کی آیت ہے، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رضی اللہ عنہ ورضو عنہ، یعنی مہاجرین میں جو آگے بڑھ کے سبقت کر گئے ہجرت کرنے میں، صحابہ کی مدد کرنے میں، اللہ ان سے راضی ہے، اور اللہ ان سے بھی راضی ہے جو ان لوگوں کی صحیح معنوں میں پیروی کر لے، مہاجرین انصار کی. اور اسی طریقے سے سورہ نساء کی آیت ہے، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو آدمی اللہ کے نبی کی سنتوں کو ٹھکرائے معلوم ہونے کے باوجود اور مؤمنوں کے راستے کو چھوڑ کر دوسروں کے راستے کو اختیار کرے، مؤمنوں سے مراد جب قرآن نازل ہوا صحابہ کرام تھے، ان کے راستے کو چھوڑ کر دوسروں کے راستے کو اختیار کرے، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، اللہ کہتے ہیں کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، جا کے جہنم میں وہ پڑے گا. تو یہ دو تین آیتیں میں آپ کے سامنے پیش کی ہیں، ویسے بے شمار آیتیں ہیں اور کئی احادیث ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ ہمیں صحابہ کے طریقے کے مطابق سمجھنا، ان کے طریقے کے مطابق چلنا چاہیے. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے کہ 72 فرقے 73 فرقے جو ہوں گے اس میں اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کون سا فرقہ کامیاب ہوگا، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں،
جس طریقے پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں، تو میں اور میرے صحابہ جس طریقے پر ہیں وہ طریقہ ہی منہج سلف ہے. تو بہت سی دلائل ہیں جو اس پہ دلالت کرتے ہیں کہ صحابہ تابعین کا راستہ سب سے بہتر راستہ ہے، اور اسی راستے کی پیروی ہونی چاہیے. اس راستے کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اپنائیں گے تو سوائے گمراہی کے کوئی اور چیز نہیں ملے گی. یعنی جو بھی ان کی احسان کے ساتھ پیروی کرتے ہیں، صحیح معنی میں پیروی کرتے ہیں، اس میں سب لوگ آ جاتے ہیں. قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے جو صحیح معنی میں پیروی کریں گے وہ سب انہی کے ساتھ شامل رہیں گے. ان میں جو علماء ہوں گے، علماء کی بات لی جائے گی، ان کے استنباطات، ان سے استفادہ کیا جائے گا، استفادہ کرتے ہوئے فائدہ لے کر کے دین پہ عمل کیا جائے گا. اللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.